अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम विलियम शहजाद है। हम पाकिस्तान क्रिश्चियन एसोसिएशन और पैनल मज़ाहिब पे काम कर रहे हैं, जिसमें हमारे दोस्त मुश्ताक अहमद कम्बो साहब हमेशा हमारे साथ होते हैं। और हर काम शुरू करने से पहले मेरा ख्याल है कि दुआ का आगाज़ हो जाए, और मैं फादर न्यास और शमश भाई को रिक्वेस्ट करूँगा कि दुआ अपनी दुआ के साथ ये काम शुरू करें। थैंक यू। आप चाहें तो खड़े होकर कर लें। जी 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 जी। वो दरवाजा पीछे बंद कर। खुदावंद के हुजूर में लेकर आते हैं। खुदावंद तेरा दिल के अथा गहराई के साथ शुक्रिया अदा करते हैं कि तूने हम भाइयों को ये मौका फराहम किया है कि हम मिल बैठ कर मजहबी हमहांगी को बढ़ा सकें और तेरे नाम को जला दे सकें। इस वक्त तू जानता है, हम ख़ास तौर पर तेरे बंदे के लिए इकट्ठे हुए हैं जो कि पाकिस्तान में हलाक हो गया। ख़ास तौर पर उसके रूह के लिए दुआ करते हैं कि तुझ में सो चुकी है। उसके साथ साथ ही हम तमाम लोगों के लिए भी दुआ करते हैं जो अब तक उसके गम में शरीक हैं। मुल्क पाकिस्तान की हुकूमत के लिए दुआ करते हैं जो चाह रही है कि इसका सदबाब किया जाए, और उन तमाम लोगों को जिन्होंने इस शख्स को मारा है उनको सजा दी सके तो उनकी हिफाजत कर। पूरे पाकिस्तान के तमाम लोगों की हिफाजत कर जो इस वक्त तेरे बंदे के चले जाने से गमज़दा है। तो ही तसल्ली देने वाला बाप है। तो ही तमाम लोगों के साथ हो, उनकी पनाह, उनको अपनी पनाह में रख। विलियम शहजाद के साथ हो जो हमेशा खुदावंद न्यूयॉर्क में रहते हुए तमाम लोगों के साथ मजहबी हमआहंगी पर हमेशा दिल जमाई के साथ काम करता है। तेरे बंदे और अपने भाई मुश्ताक कुंबो के लिए भी दुआ करते हैं और तमाम रुफ़ा के लिए दुआ करते हैं जो इस वक्त इस सारे महफिल में इकट्ठे हुए हैं। तो हमारी मदद कर ताकि हमारी वजह से बहुत सारे लोग अमन और सलामती, इज़्ज़त और आबरू के साथ अपनी ज़िंदगी पाकिस्तान के अंदर गुजारें और पाकिस्तान का नाम हमेशा बुलंद रहे। ये हमारी दुआ को सुन कबूल कर तेरे जलाली नाम से आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिका हुवल अब्तर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। मैं सबसे पहले अपने दोस्त मुश्ताक अहमद कम्बो साहब को दूंगा ये मैं कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें, और ख़ास करके वो जो हमारा भाई श्रीलंकन इस दुनिया में नहीं रहा, उसकी रूह के लिए हम सब मिल बैठ के दुआ भी करें और ऐसा कोई हल निकालें जिसमें हमारा मुल्क प्यारा पाकिस्तान, उसके लिए हम हमेशा दुआ करते हैं और दुआ करते रहेंगे। और जो हमारी इंटरनेशनल ओवरसीज़ कम्युनिटी है, चाहे वो अमेरिका में है, यूरोप में है, या कनाडा में या मिडल ईस्ट में है, जितने भी ऐसे हादसे होते हैं हम उन सब के लिए दुआ भी करें और जहाँ जहाँ बैठे हैं उनके लिए अच्छी सोच, अच्छा काम करने की कोशिश करें। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत ही अफसोस और दर्द के साथ आज हम इकट्ठे हुए हैं, इस मकसद के लिए इकट्ठे हुए हैं। उससे हर शख्स तकरीबन वाक़िफ़ है। मैं विलियम शहजाद साहब जो कि चेयरमैन हैं हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी न्यूयॉर्क के, उनका मैं बेहद मशहूर हूँ कि उन्होंने
ہمیشہ خواہ کسی مسلمان کو قتل کیا جائے یا کسی کرسچن کو، تو وہ ایسے ہی سب کو اکٹھا کر کے کرنے کے بعد اس بات کی تکلیف محسوس کرتے ہوئے میسج کنوے کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں علامہ اقبال کمیونٹی سینٹر کے چیئرمین جناب ملک ناصر امان صاحب ہیں، فادر لیاس صاحب ہمارے درمیان ہیں، ہمارے وائس چیئرمین سینئر وائس چیئرمین شمس الزمان صاحب، اسی طرح خالد اوان صاحب، ادیگر رفقا ہمارے مرزا فاروق صاحب بھی۔ تو مقصد ولیم بھائی، بالکل ہم آپ کے دکھ میں برابر کی شامل۔ اس سے قبل، اس پروگرام سے قبل پنجاب ریسٹورنٹ کے اوپر ایک پروگرام ہو رہا تھا، تو میں وہاں چلا گیا ہوں۔ تو میرے بھائی ملک ناصر امان صاحب کو میں نے کانوں میں ایسے بیٹھے تھے، کان کے اندر میں نے کہا کہ یہ بھی ایک بہت بڑا سازیہ ہوا ہے، تو فوراً اس کے اوپر جو ہے نا اپنا اظہار خیال کریں۔ تو میرے بھائی نے تمام لوگ جو کہ کھانا کھانے میں مصروف تھے ان کو روک دیا اور کہا کہ پاکستان کی سالمیت، عزت کے لیے تو ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، تو اگر پاکستان کے اندر ایسے معاملات ہو رہے ہیں تو ہمیں یہ چھوڑ کر سب سے پہلے یہ دردناک واقعہ جو المیہ ہوا ہے سیالکوٹ، اس کے لیے ہمیں افسوس کا اظہار کرنا چاہیے۔ ملک ناصر امان صاحب، دیگر دوست جو بھی اوان برادری سے متعلق تھے، تمام تر نے اس کے اوپر اظہار افسوس کیا۔ دوسری بات ولیم بھائی، ہم سمجھتے ہیں کہ سری لنکن جو ہمارا دوست تھا، ہمارا بھائی تھا، وہ کرسچن تھا، ہمیں مذہبی سطح پر ایسا کوئی سبق نہیں ملتا قرآن پاک سے کہ جب کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میک اپ ہوا اور اس کے اندر جو تحفظ دیا گیا اقلیت کو، ہم اس کی وائلیشن کریں۔ کرسچن ہونا الگ بات ہے، پاکستانی ہونا اس سے بھی الگ بات ہے۔ تو وہ پاکستانی تو تھا، کرسچن تھا تو کیا ہوا؟ پھر اہل کتاب جو بھی ہیں سارے آپس میں ایک ہیں، اس میں کوئی ایسی بات نہیں۔ دوسری بات، جو پاکستان کے اندر یہ واقعہ ہونے کے بعد جو پروسیڈنگ اٹھائی گئی ہیں گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے یا انتظامیہ کی طرف سے، میرے خیال میں اب ہمیں کافی حد تک اطمینان ہے کہ انشاءاللہ العزیز ہمارے سری لنکن بھائی مینیجر جو فیکٹری کے ان کے جو انہوں نے ان کے ساتھ ظلم ہوا، اس کے اوپر انشاءاللہ العزیز پاکستانی گورنمنٹ ادارے پورا کام کر رہے ہیں اور کریں گے، اور ہماری یہاں دیئیں گے اوورسیز پاکستانی کوشش بھی ہے، ریکویسٹ بھی ہے، ہماری یہ قرارداد بھی ہے آج اس کے اندر کہ اس کے اس سانحے کے اندر خواہ 2 آدمی ملوث ہے، 10 آدمی ملوث ہے، 20 آدمی ملوث ہے، ان کو کیفے تک پہنچایا جائے۔ ایک بات ہوئی۔ دوسری بات، جو اقلیت کے متعلق بار بار یا ہر روز یا ہر 1 ماہ کے بعد یا 15 دن کے بعد ہمیں سننے میں آتا ہے یا دیکھنے میں آتا ہے، میں گورنمنٹ آف پاکستان کے حکمرانوں سے، علماء کرام سے، اور وہ جو مذہبی لیڈر ہیں وہاں پر پاکستان کے اندر، ان سے گزارش کروں گا کہ خدارا آپ مذہبی رہنما تو ہیں، پہلے افراد کے قرآن پاک کو پڑھو، ترجمے کو پڑھو، تفسیر کو پڑھو، اس کے اندر دیکھو میرے آقا علیہ السلام نے اقلیت کے ساتھ اپنی ریاست مدینہ کے اندر کیسا سلوک فرمایا تھا۔ اگر ہم مسلمان ہیں تو ہم کسی بھی اقلیت بھائی ہو یا بہن ہو، اس کے ساتھ ہمارے پاس کسی قسم کا ظلم کرنے کا اختیار نہیں، خواہ وہ ہندو ہو، خواہ وہ سکھ ہو، خواہ وہ کرسچنز ہو۔ جب میرے نبی نے فرما دیا کہ بیٹی چاہے یہودی کی ہو تو وہ ہماری بیٹی ہے، تو جب نبی نے کہہ دیا کہ وہ ہماری بیٹی ہے، تو ہم یہ کون سے مسلمان ہیں کہ آج اگر پاکستان کے اندر کسی غیر مذہب لڑکی کے ساتھ ظلم ہو جائے تو ہم دڑا بندی بنا لیتے ہیں؟ کیا اپنی بہنوں کے لیے بھی ایسا کرتے ہیں؟ کیا مسلمان اپنی بہنوں کے لیے ایسا کرتے ہیں؟ کیا کرسچن ایسا کرتے ہیں؟
دیکھیں پاکستان سب کا ہے، پاکستان کی سالمیت بقا عزت اسی میں ہے کہ وہاں کی جتنی اقلیت ہے یا منیارٹی ہے یا میجورٹی ہے، یہ سارے جو ہے نا اکٹھے ہو کر پاکستان کی بقا سالمیت کے لیے کام کریں۔ میں پی ایم کے چیف کوارڈینیٹر بین المذاہب امن کمیٹی پاکستان، کیونکہ پاکستان کے اندر آج میرا 3 دن سے رابطہ ہے جب سے یہ واقعہ ہوا ہے۔ ہمارے قائد پیر محمد ابراہیم سیالوی صاحب جو کہ چیئرمین پاکستان ہیں، بین المذاہب امن کمیٹی پاکستان کے چیئرمین ہیں، اسی طرح پیر عبدالرحمان صاحب جو کہ وہ بھی ہمارے بزرگ ہیں، عالم ہیں، چیئرمین ہیں، وہ بھی علامہ طاہر الحسن صاحب جو کہ اس وقت مرکز کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اسی طرح دیگر علماء کرام جو جید علماء کرام ہیں لاہور کے اندر، فیصلہ آباد کے اندر، جن کے اندر مفتی رسول اللہ عزیز صاحب ہے، مفتی ضیاء مدنی صاحب ہے، قاری حنیف محمد بٹی صاحب ہے، علامہ طاہر الحسن صاحب ہے، طاہر سیالوی صاحب ہیں، غلام محی الدین انصاری صاحب، دیگر جتنے بھی دوست ہیں وہاں پہ، یقین جانے کہ آج 3 دن ہو گئے ہیں ان کے میرے ساتھ مسلسل رابطے ہیں، اور دن میں 2 سے 3 مرتبہ وہ میرے ساتھ رابطہ کر کے اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم کب تک مذہبی جنگ لڑتے رہیں گے اور اپنے ہی ملک میں کب تک پستے رہیں گے۔ میں نے انہیں ایک ہی بات بتائی، میں نے کہا ہم امریکہ کے اندر ہیں، ہماری ایک علامہ اقبال کمیونٹی سینٹر ہے، اس کے ساتھ اور بھی بہت ساری کمیونٹیز ہیں، الحمدللہ کیا ہم ہندو سکھ کرسچن اور مسلمان ہر جگہ پر ہر ایونٹ پر اکٹھے ہوتے ہیں۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ علماء کرام کو لیسن پرووائیڈ کریں پاکستان کے اندر کہ گورنمنٹ کے اندر اینڈ ہو ایسا کوئی لاہے عمل تیار کیا جائے کہ کسی منیاٹی کے ساتھ کسی قسم کا کوئی ظلم ہو ہی نہ، اور اگر کوئی کرتا ہے تو اس کو فوراً قرار واقع سزا دی جائے تاکہ آئندہ کسی کو ایسا کام کرنے کی جرت ہی پیدا نہ ہو۔ تو اب ولیم بھائی، ہم ہمارا خدا، آپ کا خدا، ہم سارے دوست، یہ نہیں کہ وہ کرسچن تھا، نہیں، میرا اللہ فرماتا ہے اے لوگوں، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ میں کہتا ہوں کہ ان درندوں نے پاکستان کی سالمیت پر بھی حملہ کیا، پاکستان کی عزت پر بھی حملہ کیا، اور انہوں نے پوری انسانیت کو تباہ کیا۔ اس لیے مت بھولنا کہ پاکستان کے اندر ہمارے شمس الزمان یا ناصر وان یا جیسے مرزا صاحب بیٹھے ہیں یا ہماری یہ مسلم کمیونٹی بیٹھی ہے، ہمارے ہوتے ہوئے اگر کسی کرسچین بہن پہ، کسی کرسچین بھائی پہ، کسی کرسچین فادر پہ، پاسٹر پہ اگر وہ آ جائے گی، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہم آپ کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے انشاءاللہ ہم کھڑے ہوں گے اور ہمیشہ کھڑے رہیں گے، اور اس میں بھی جب تک یہ ملزمان کیفر کردار تک پہنچ نہ جائیں، انشاءاللہ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی اور پاکستانی ہم آپ کے ساتھ۔ میں اب ریکویسٹ کروں گا بھٹا صاحب کا، جو کہ ہمارے پی ٹی آئی کے یہاں پہ کرتا کرتا ہے، بہت رسپیکٹ ہوئے جناب کیسر بھٹا صاحب، تھینک یو۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ایک ایسا شرمناک واقعہ ہوا ہے سیالکوٹ میں، ہم سارے ہی شرمندہ ہیں، بحیثیت گورنمنٹ کے نمائندے ہوتے ہوئے ہم زیادہ شرمندہ ہیں۔ ہم کمیونٹی سے اتنا پیار کرتے ہیں، لیکن تھوڑا سا اگر پیچھے جائیں تو جہاں پہ بھی کوئی ایسے واقعات ہوئے ہیں، زیادہ تر اس کو نام دیا گیا ہے کہ یا تو ان کو سپاہ صحابہ نے مروا دیا، یا ان کو اہل تشیع نے مروا دیا، یا کچھ کر دیا گیا ہے۔ پیچھے مذہبی جماعتیں اپنا زور بنوانے کے لیے گورنمنٹ کو مجبور بھی کرتی رہی ہیں۔ اس کیس کے حوالے سے ہمارے محترم وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں باقاعدہ طور سے اس کیس کے پیچھے ہوں، اور جن کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے ان کے ساتھ ہوں۔ ہمارے آرمی چیف صاحب ان کے ساتھ ہیں، لیکن میڈیا کو متوجہ کرتے ہوئے، دوستوں کی موجودگی میں
अपने होशो हवास को बरकरार रखते हुए जाए। मैं भी एक बात कहने लगा हूं, अपनी सोच है ना, आप सारे भी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, मैं भी लगा हुआ हूं किसी ना किसी तरीके से कुछ ना कुछ पूछते हुए। इस केस को भी मजहबी रंग दिया गया है, ये मजहबी केस नहीं है। इस केस को मजहबी रंग दिया गया है, ये मजहबी केस नहीं है। जब इन्वेस्टिगेशन होगी सारी चीजें सामने आएंगी, देख लीजिएगा हालात कुछ ना कुछ और निकलेंगे। चाहे तो वो हमारा वो जो भाई श्रीलंकन जो फौत हो गया उसकी तरफ से कोई बात हो, या जो फैक्ट्री में काम कर रहे हैं उनकी वजह से कोई बात हो। मेरा ईमानदारी से बात कर रहा हूं, जहां तक कुछ जिन लोगों से मैंने राब्ता किया है, मेरा दिल नहीं मानता कि ये मजहबी दहशतगर्दी है। ये कतई मजहबी दहशतगर्दी नहीं है, इसको सिर्फ हमारे मजहब को इस्तेमाल किया जा रहा है। खुदारा ना करें, खुदारा ना करें। अच्छा, वो दरवाज़ा बंद कर दें, उनकी आवाज़ दरवाज़ा बंद कर। जी जी प्लीज़। अच्छा, थैंक यू भुट्टो साहब, थैंक यू वेरी मच आपका यहाँ आने का और हमें टाइम देने का शुक्रिया। आई नो यू आर वेरी बिजी, यू हैव टू गो, बट वी आर रियली अप्रिशिएट behalf of Pakistan Christian Association and Panel Muzahid Committee also. Thank you, शुक्रिया। अब मैं रिक्वेस्ट करूँगा खालिद अवान साहब से कि जो कि हमारे पीपल्स पार्टी के सदर हैं अमेरिका में, अपने ख्याल का थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू उस बाबरकत नाम से जो तमाम जहानों का खालिक है और जिसने हमारे दिलों को ईमान और नूर की रोशनी से मनवर किया। शुक्रिया विलियम शहजाद साहब, आपने मुझे बेमतो किया यहाँ। सबसे पहले तो आप जानते हैं इस बात को कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत अपने अमल और किरदार से ये बात साबित कर चुकी है कि हमारे नज़दीक मज़हब के लिहाज से, मज़हब की बुनियाद पे हम डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते। हम तमाम मज़ाहब को इक्वल राइट देते हैं और दे के दिखा चुके। ये जो सानिया हुआ है सियालकोट का, यहाँ वो कैसे भुट्टो साहब कह गए कि मजहबी रंग दिया गया, हो सकता है ये बात मजहबी रंग दिया गया हो, कुछ जाती जबकश भी हो, लेकिन सवाल तो ये पैदा होता है कि वो वजह क्यों मौजूद है कि उसे मजहबी रंग दिया गया। उस वजह को खत्म करने के लिए क्यों कोशिश नहीं की गई। हम जब चला कर ये कहते थे कि ये मुल्क तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं ये लोग, ये इस्लाम की कोई खिदमत नहीं कर रहे, क्यों नहीं हमारी आवाज सुनी जाती थी। हमारे लीडरान बार बार ये कहते थे कि ये जो कवानीन बनाए जा रहे हैं नामूस से रिसालत के साथ इनका कभी कोई ताल्लुक नहीं। ये जाती दुश्मनियां, जाती मफादात और अपने दुश्मनों को मारने के लिए, उनको जलील और रुसवा करने के लिए खुदारा इस मुल्क को इस तबाही और बर्बादी से बचाया जाए, लेकिन हमारी तो कोई आवाज नहीं सुनता था। आज आग लगी है और याद रखें ये आग हर घर में पहुंचेगी। अभी भी वक्त है, अभी भी वक्त है अपने किबलों को दुरुस्त करें। इस वक्त तमाम मजहबी जमातें जो कंडम कर रही इंसानी को, तमाम सियासी जमातें कंडम कर रही इंसानी को, तो इसका मतलब क्या है कि इससे बेहतर, इससे अच्छा मौका पाकिस्तान की तारीख में ना कभी आया और ना कभी आएगा। तो मतलब ये है कि ये वो वक्त है जिसमें मौजूदा हुक्मरानों को ऐसा फैसला करना है और ऐसा सबक देना है, न सिर्फ दुनिया को ये पता चले कि इस्लाम पीसफुल मजहब है, इस्लाम दहशतगर्द नहीं है, और बल्कि आइंदा आने के लिए, आइंदा आने वाले वक्तों में अगर कोई इस तरह की साजिश करने का तसव्वुर भी करे तो ये वाकया और ये सजा उसको सोचने के लिए हजार बार मजबूर करे। तो
تو یہ وہ وجہ ہم اس سے مطمئن نہیں ہے کہ آپ 200 آدمی ارسٹ کر لیں یا 500 آدمی ارسٹ کر لیں. ڈونٹ گیو اس اے لالی پاپ. ہم یہ چاہتے ہیں کہ فیصلہ کرو, اور فیصلہ یہ کرو کہ جنہوں نے اتنی جرأت کی, ہمت کی, یہ کیا بات ہوئی؟ کون سا مذہب اس کی اجازت دیتا ہے کہ اس طرح انسانیت کی تذلیل کی جائے؟ اس طرح ایک انسان کو, بنی نوع انسان کو, اللہ کی مخلوق کو اس طرح تم جلا رہے ہو. تم اس طرح تو یار جانور بھی نہیں کرتے, انسان کیسے کرتے؟ مجھے تو انسان کہتے ہوئے شرم آتی ہے ایسے لوگوں کو. یہ انسان کہلانے کے قابل ہی نہیں ہے. اور آپ کیا مجھے دکھا رہے ہو روزانہ؟ ہمیں نہیں چاہیے یہ لمبی لمبی پریس کانفرنس ہے, یہ لمبی لمبی انویسٹیگیشن ہے. آپ کے پاس موجود ہے ثبوت جو ہے, فوراً جاؤ اور اس کا فیصلہ کرو. اور ڈیلے جسٹس ڈینائڈ جسٹس ہوتا ہے, مت ہمیں لالی پاپ دو. یہاں آ کے کہہ دیتے ہو کہ ہم بین المذہب کرسچنوں کے ساتھ ہیں, کرسچنوں کے بھائی ہو, اور وہاں آگ جلا رہے ہو, یہاں ہمارے چہرے کو مسخ کر رہے ہو, دنیا کے اندر ہمیں تباہ و برباد کر رہے ہو. میں پاکستان کے اندر جو سٹیک ہولڈر ہیں انہیں یہ کہنا چاہتا ہوں, خدا را حد ہوتی ہے, آپ تمام حدود کو کراس کر رہے ہو. بس کرو اب اس ملک کی حالت, اور اس پہ رحم کرو. ایک ظلم مت کرو, اور یہ ملک نہیں رہے گا تو تمہاری چودراہٹ بھی نہیں رہے گی. رہی بات کرسچنوں کی یا دوسرے مذہب کی, ایک بات آپ کو کلیئر بتا دوں کہ ہمارے مذہب میں اس کی قطعی کوئی اجازت نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ کے اوپر حملہ کیا تو سب سے پہلے انہوں نے کیا کہا تھا اپنے تمام سپہ سالاروں کو کہ یاد رکھو, کسی بزرگ, کسی عورت اور کسی بچے پر حملہ نہیں کرنا, جبر نہیں کرنا. اگر کوئی زخمی ہو جائے تو اس کا علاج کرنا ہے. اگر کوئی ہتھیار پھینک دے تو اس کے اوپر حملہ نہیں کرنا. اس سے بڑھ کر ایک مثال دے دیتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر سے نکلتے تھے تو ایک بوڑھی عورت کچرا, کوڑا, گند ان کے اوپر پھینکتی تھی. کیا اس وقت ان کے پاس جانسار نہیں تھے؟ اشارہ کرتے تو ایک ایک ٹکا باڈی کرتے تھے. کیوں نہیں حکم دیا کہ اب نموز رسالت کے اوپر حملہ ہو رہا ہے؟ ان کے پاس کون سی نموز رسالت آ گئی ہے؟ یہ کیا بات کرتے ہیں یہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب کچرا نہیں آیا تو انہوں نے کہا وہ کچرا میرے اوپر کیوں نہیں آیا, پتا کرو. تو پتا لگا وہ عورت بیمار تھی. وہاں چلے گئے تمیزداری کرنے کے لیے کہ مجھے میرے اوپر کچرا نہیں پھینکا گیا. تو میں نے سوچا وہ بوڑھی عورت کدھر گیا؟ یار یہ تمہارا دین ہے, یہ تمہارا نبی ہے, یہ سکھاتا ہے, تم کیا ہمیں سکھانے کے لیے چلے آئے ہو؟ I'm sorry, میں تھوڑا سینسٹیو ہو جاتا ہوں. کشمیر کا ایشو ہو یا مذہب کا ایشو ہو, اور بیٹھ کے ہمیں لالی پاپ دیتے ہیں, بڑے بڑے چکادر فلاسفر بیٹھ کے وہاں پروگرام نشر کرتے ہیں. اور bullshit. اللہ بھائی تھینک یو ویری مچ. میں اب ریکویسٹ کروں گا فادر الیاس سے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. دیکھیں یہ ایسا واقعہ ہوا ہے جس کی وجہ سے نہ کہ ہم اوورسیز پاکستانیوں کا سر نیچے ہوا ہے بلکہ پاکستان کا سر نیچے ہوا ہے. ہم بڑے فخر کے ساتھ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ہر کمیونٹی کو جو ہے نا برابر کے حقوق ملتے ہیں, ہر ایک کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. اور جن شر پسندوں نے یہ خاص طور پر یہ واقعہ کیا ہے اور اس کمزور انسان پر حملہ کیا ہے جو کہ اپنا ملک چھوڑ کر پاکستان کی خدمت کر رہا تھا اور اس فیکٹری میں بطور مینیجر اس کام کو ترجیح دے رہا تھا اور اس کی ترقی کے لیے کام کر رہا تھا. آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے. ہماری دعا ہے کہ خدا اسے اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا کرے, اور جن بھائیوں نے ایسا کیا ہے خدا ان کا حساب لے. آپ سب کا بہت شکریہ. تھینک یو فادر. ہمارے نیکسٹ گیسٹ ہیں شمد صاحب. کمیونٹی سے بڑا لو, بڑا پیار ہے انہیں, اور ہمیشہ پاکستان کرسچن کمیونٹی یا کوئی اور ہے وہ ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. شمد بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کہاں سے بات شروع کروں, اس لیے کہ ہزاروں وہ اندھے بوڑھے مرد اور عورتیں جن کی پاکستان میں بینائی چلی گئی تھی, سری لنکا کے لوگوں نے اپنی آنکھیں ڈونیٹ کی
اور ان کو نئی زندگی واپس کی۔ آج میرے ایک دوست پروفیسر ڈاکٹر تنویر زبیری نے مجھے لکھا کہ ایک میرے پاس جو کام کرتے تھے ان کی آنکھیں چلی گئی تھیں تو روتے تھے کہ کوئی ایسا طریقہ ہے، تو انہوں نے بتایا کہ سری لنکا کے لوگوں نے جب ڈونیٹ کیا تو جب آج بابا جی کو پتہ چلا تو وہ چیخ رہے تھے کہ کیا کیا آپ نے، ایسے کرتے ہیں اپنے محسن کے ساتھ، لاش کو جلا دیا۔ میرے دوستوں اور ساتھیوں، انبیاء کی ہم جب تاریخ پڑھتے ہیں حضرت آدم سے لے کے حضرت موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، آقا دو جہاں، آمنہ کے لال، سرور کونین، خاتم الانبیاء، سید الانبیاء، امام الانبیاء، تاجدار مدینہ، ختم الرسل، مولا کل، دانائے کل، شفیع المذنبین، احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یاد رکھیے، میں تاریخ کو اس طرف لینا چاہتا ہوں، جب مکے میں وہاں پر ان کا سانس لینا مشکل تھا تو ہمارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رفقا کار کو کہا کہ جاؤ حبشہ میں، وہاں کا کرسچن بادشاہ نجاشی ہے، اس میں انسانیت ہے، اس کو پاس تمہیں پناہ ملے گی۔ یہ یاد میں اس لیے بتانا چاہتا ہوں، ہم تو ہماری تاریخ تو وہ ہے، اور میں تو ویسے بھی 8-9 سال کم از کم، ہمارے جو نیبر تھے کرسچن تھے، پھر میں نے فارمر کرسچن کالج سے ایجوکیشن کی۔ تو بات یہ ہے کہ بڑی لمبی باتیں ہو سکتی ہیں لیکن قوانین بنے ہوئے ہیں، جب تک اس پر عمل نہیں ہوگا تب تک کوئی بات نہیں بنے گی۔ ہم جذباتی قوم ہیں، ہمیں ماننا چاہیے، لیکن یہ بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ آج یہ چہرے کون ہیں، یہ پاکستانی ہے، دل دھڑکا ہے، ایک انسان قتل۔ میں جب لوگ کہتے ہیں نا جی کرسچن، خدا کی قسم میرے لیے یہ اہمیت نہیں رکھتی کوئی مسلمان ہے یا کرسچن ہے، ایک انسان کا قتل، پوری انسانیت کا قتل، نہیں کہا گیا اللہ نے کہ ایک مسلمان کا، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ اور میں تو تصور بھی نہیں کر سکتا، آپ بھی جب جاتے ہیں، آپ کی گاڑی کے سامنے جب بلی آتی ہے تو آپ کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ کوئی آپ کو مجبور نہیں کرتا لیکن آپ فوری بریک لگاتے ہیں، کیا وجہ ہے اس کے اندر؟ ایک آپ کے اندر ایک اچھا انسان ہے کہ یہ بھی ایک جاندار ہے، آپ اس کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ دو لوگوں کی بات نہیں، آج پورا ملک ہمارا افسردہ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں ظلم عظیم ہوگا کہ اگر حکومت وقت نے انہیں کیفے کردار تک نہ پہنچایا، اور انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ اور میں بین المذاہب اور پاکستان کرسچن کمیونٹی کے ذمہ داران اور سب دوستوں کا شکر گزار ہوں، اور آپ لوگوں کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں کہ ایٹ دا 11 تھا، اور آپ نے فوری دیکھیے، یاد رکھیے گا تاریخ میں کام کرنے والے بہت کم لوگ ہوا کرتے ہیں، بھیڑ بہت ہوتی ہے، بھیڑ ہر دور میں آپ کو ملے گی، لیکن لیڈ کرنے والے، کام کرنے والے کم لوگ ہوں گے، اور ان کی طرف انگلیاں اٹھانے والے لوگ بہت ہوں گے۔ اس لیے کوئی صرف بیٹھے ہوئے ہیں، وہ نہیں دیکھ سکتے کوئی کام کرے، وہ نہیں سکتے کہ اس بندے کی لوگ بات کریں، حالانکہ یہ تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ انسان کا اور مسلمان کا ہمارا جو کیفیت ہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہہ دیجئے کہ میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں مجھے اور آپ کو اس بات کی توفیق دے۔ یقین کیجئے میں اور آپ اس ملک میں رہ رہے ہیں اپنے شوق، اپنی مرضی سے نہیں، اللہ کے حکم اور اس کی منشا سے، اور مجھ سے اور آپ سے پوچھا جانا ہے کہ اس وسائل والے ملک میں، اس بات کرنے والے ملک میں، آج کل دنیا کے حوالے سے سپر پاور ملک میں آپ نے انسانیت کے لیے کیا کام کیا؟ ہر بندے سے سوال ہونا ہے، میں نے اور آپ نے اس کی تیاری کری۔ بھول جائیے لوگوں کو کیا کہیں گے، بڑے بڑے پیغمبروں کو دیکھ لیجئے، جب وہ اٹھے نعرہ مستانہ بلند کیا تو کیا ہوا؟ پتھر اٹھائے گئے، نیزوں سے مارا گیا، چھلنی کیا گیا، ذبح کیے گئے۔ تو میرے بھائیوں، حق اور سچ کی جو بات ہوتی ہے نا، اس میں مشکلات ہوتی ہیں، لیکن یقین کیجئے آخری جیت اسی کی ہوتی ہے۔ یہ ریوارڈ پھر اللہ سے ہم نے لینا ہے،
تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس بات کی توفیق دے کہ بالکل ہم امام حسین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ظلم کے خلاف اپنے آپ کو اپنی جانوں کو پیش کر دیں. وما علینا الا البلاغ. تھینک یو سو مچ بھائی. خاص کر کے میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ ہمیں وہ ٹائم یاد رکھنا چاہیے کہ جو حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خط لکھا تھا جو آج بھی فلپین میں سینٹ کیتھرین چرچ میں ہے کہ کرسچنوں کی خاص کر کے مسلمانوں کو یہ کہا گیا تھا اس خط میں کہ ان کی حفاظت کرو, ان کے مال و جان کی حفاظت کرو اور ان کے گھروں کی حفاظت کرو. اور اس خط میں ان کی مہر ہے اور آج بھی وہ خط ادھر ہی پڑا ہے اگرچہ میرا کوئی مسلمان بھائی جانتا ہے تو. اس کے ساتھ ساتھ میں نہیں جانتا کہ جس بندے کو مارا گیا وہ کرسچن تھا, ہندو تھا یا کون تھا. یہ پروگرام انسانیت کو سامنے رکھ کے ہم نے رکھا ہے کیونکہ انسان کوئی بھی ہے اس کا قتل ہوتا ہے تو وہ ہمارے دلوں کا قتل ہوتا ہے, چاہے وہ مسلمان ہیں. ہمیں بھی نیوزی لینڈ کی طرح جو وہاں کے پرائم منسٹر تھی وہ عوام میں آ کے جو مسجد میں لوگ مرے ہیں, قتل کیے گئے ہیں, ان کے لیے انہوں نے آواز اٹھائی. ایبسولوٹلی ہمارے اپنے وزیر اعظم صاحب بھی انہوں نے اچھا سخت رویہ اختیار کیا ہے, لیکن ان کو بھی خاص کر کے اس فیملی سے, اس ویڈو سے جو 2 بچوں کے ساتھ ہے اس ٹائم, ان کے ساتھ تعزیت بھی کریں اور ان کا خیال کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ میں تمام یہاں پہ جتنے میرے بھائی بیٹھے ہیں ان کے سامنے ریکویسٹ کروں گا کہ پاکستان میں جو توہین مذہب پہ جیلوں میں بند ہیں اور کوئی کیس ان پہ نہیں ہے لیکن ان کو نجائز جیلوں میں بند کیا گیا ہے, آپ بھی ان کے لیے دعا کریں اور ان کو جلد سے جلد اپیل کیجئے پاکستان گورنمنٹ کی کہ ان کو چھوڑا جائے. کیونکہ ایسے لوگ ہیں جن کے بیوی بچے بیچارے 10 سال سے ڈر میں رہ رہے ہیں باہر, کہیں پہ ہم پہ کوئی حملہ نہ کرتے. اور یہ کرسمس سیزن ہے, پاکستان گورنمنٹ کے آگے میں اپیل کروں گا کہ ہمارے چرچوں کی پروٹیکشن کی جائے. اس ٹائم کرسچن کمیونٹی پاکستان میں بہت ڈری ہوئی ہے. تھینک یو. میں اب اپنے نیکسٹ گیسٹ جناب مرک ناصر بان, اس کے بعد ہمارے مرزا صاحب ہیں اور شاہ صاحب ہیں. پوری باتوں کا نچوڑ انہی کے پاس ہے, یہ میں جانتا ہوں. تو ناصر صاحب پلیز. I'm sorry, ملک صاحب کا تعارف میں تھوڑا سا کرا دوں. ملک صاحب بڑے اچھے پرانے, بہت پرانے دوست ہیں. جب اس کمیونٹی میں ہم شروع سے آئے تو ناصر صاحب سے ملاقاتیں, میٹنگیں, ہر چیز ہماری سانجھی تھی, آج بھی ہے. اور علامہ اقبال کمیونٹی سینٹر کے چیئرمین ہیں یہ, اور پولیس لزان کے ہمارے کرتا ہیں یہاں پہ نیو یارک میں, اور ان کی ٹیم کا خاص کر کے پولیس لزان کا ایک حصہ میں بھی ہوں. تھینک یو. شکریہ ولیم شہزاد صاحب. السلام علیکم. یہ آج کی جو بیسیکلی پریس کانفرنس ہے یہ سانحہ سیالکوٹ کے حوالے سے ہے, چونکہ جو انسانیت کی تذلیل ہوئی ہے اس میں جو لوگ ایک تماشائی بن کے دیکھ رہے ہیں ان کو بھی ہم اس واقعے کو, ان لوگوں کو بھی کنڈیم کرتے ہیں کہ کم سے کم جو ایک بندہ اگر کر رہا ہے یا 2 بندے کر رہے ہیں تو دوسرے لوگ تماشا جو بن کے دیکھ رہے ہیں وہ بھی اتنے ہی قصوروار ہیں. ان لوگوں کا کام تھا کم سے کم یہ جو تذلیل ہو رہی تھی اس کو بچاتے. اور حکومت کا جو اقدام ہے وہ اچھا اقدام ہے کہ انہوں نے کم سے کم 150 لوگ ریسٹ کیے ہیں, چونکہ کیمرے کی نظر سے کوئی بھی چیز جو ہے وہ چھپی نہیں جا سکتی. اس میں بالکل کلیئر دیکھا جا سکتا ہے کہ کون لوگ جو ہے جنہوں نے شرارت کی ہے, اور بقایا مذہب کا رنگ دیں یا دوسرا دیں. یہ تو اب میرے خیال میں مذہب کا رنگ تو نہیں دینا چاہیے ان کو, تاکہ یہ خود ان کا اپنا کو ذاتی اس میں مسئلہ تھا مینیجر کے ساتھ, اور جن لوگوں نے کیا ہے ان کو چاہیے گورنمنٹ کو کہ سزا جلدی ان کو دی جائے تاکہ دوسرے لوگ جو ہے مطمئن ہو سکیں کہ واقعی گورنمنٹ نے کچھ اقدام کیا ہے. اور جو فارن میں لوگ رہتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ آدھی سے زیادہ دنیا جو ہے وہ ڈفرینٹ کنٹریز میں رہتی ہے, تو اگر اس طرح ہم اپنے ملک میں
जो इकलियत है या फॉरनर है उनके साथ ये सलूक करेंगे तो फिर दूसरी जो हम लोग जो फार्म में रहते हैं उनके साथ अगर इस तरह का सलूक हो तो आप क्या फील करेंगे। तो लिहाजा जो लोग ये मैसेज सुन रहे हैं उनको चाहिए कि नेक्स्ट कम से कम अवेयरनेस हासिल करें कि ये जो इक़दाम उन्होंने किया है ये इंडिविजुअल कोई स्टेप कोई बंदा भी नहीं ले सकता, ये उलमा का, गवर्नमेंट का, उनके फैसले होते हैं। आप लोग कौन है कि काजी बनने वाले के 1 मिनट के अंदर आप काजी बन गए और उस बंदे को जला दिया, और दूसरे सारे जो है ना वो नारे लगा रहे हैं जो कि बिल्कुल जैसे अगर आपको जज्बा है बहुत शहादत का या किसी चीज़ का, तो साथ बॉर्डर है कश्मीर का, आपको पता आए दिन कितना जुल्म हो रहा है, अगर आप में इतनी मर्दानगी है, इतनी जवानी है तो जाके कश्मीर आज़ाद कराएं। ये एक नहत्ते बंदे को आपने मारा है और हमको शर्मिंदगी के साथ सर नीचे करना पड़ रहा है। फार्म में जहाँ भी हम लोग रहते हैं सब लोग इसको कंडेम भी कर रहे हैं। आज हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्रिश्चियन एसोसिएशन और बैन मज़हब के अंदर जो कर रहे हैं न्यूयॉर्क में बैठ के, ब्रुकलिन में, तो ये भी इसका हिस्सा है कि हम भी कंडेम कर रहे हैं और हमको शर्म आ रही है जो उन्होंने ये इक़दाम किया है। लिहाजा अगर नेक्स्ट जो स्टेप है वो भी स्टॉप हो जाए तो फिर भी अच्छी बात होगी कि कम से कम ये किसी को भी हक नहीं है कि इस तरह के इक़दाम से हमारे पाकिस्तान का जो है इमेज है वो हमेशा के लिए जो अच्छा नहीं रहेगा। दूसरे लोग जो कहेंगे जैसे शम्स साहब ने बोला कि वो आंखें डोनेट कर रहे हैं, आपने मौसम के साथ ऐसा जुल्म कर रहे हैं, तो लिहाजा अवेयरनेस चाहिए। मीडिया के जरिए, मीडिया के मशहूर हैं कि मीडिया के जरिए ये लोग मैसेज पहुंचा जाता है तमाम दुनिया पे, और मेरा ख्याल है कि आइंदा ये मैसेज इस तरह के अच्छे अच्छे मैसेज जो पहुंचेंगे, अवेयरनेस होगी तो कम से कम जो इस तरह के घटिया लोग हैं उनको शर्म आएगी और मेरे ख्याल में ये चीज़ कंट्रोल हो सकेगी इंशाल्लाह। थैंक यू। वेरी गुड, थैंक यू नौसर भाई। अब मैं हमारे बहुत प्यारे मोज़िज़ और बहुत अच्छे मेहमान जनाब फ़ारूक मिर्ज़ा साहब 4th पिलर की तरफ से हमारी रात को एक मीटिंग भी हुई है, तो उनकी मैं रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ अपने ख्याल करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जनाब मोअज़्ज़ीन और ख़ुसूसी तौर पे जो बैनुल मज़ाहब कमेटी के वाइस चेयरमैन और अल्लामा इक़बाल कम्युनिटी सेंटर और क्रिश्चियन एसोसिएशन जनाब फादर साहब विलियम साहब और पीपल्स पार्टी के और इकना के एक्टिविस्ट यहाँ मौजूद हैं, आप सबका शुक्रिया। बहुत ही ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया, और प्रेस का भी शुक्रिया कि एक बहुत ही सेंसिटिव मसले पे पाकिस्तान अमेरिकन कम्युनिटी का जो एक स्टैंस है वो एक दुनिया के सामने पेश किया जा रहा है। देखें, जनरल बात रात भी हुई, हमने वाशिंगटन ग्लोबल के फोरम पे हमने विलियम साहब का भी लाइव प्रोग्राम चलाया, आज भी हमने कवरेज की। हमारा 4th पिलर का ये एजाज़ है कि जेम्स सेफरिन इन्हीं की ऑर्गेनाइजेशन के जो एक जो सदर हैं वो हमारे 4th पिलर के माइनॉरिटी कोऑर्डिनेटर हैं, इस वक्त पाकिस्तान में हैं। तो ये तो हमारा एक रोल है। असल में देखना ये है कि हुआ क्या, जब इस वक्त पाकिस्तान के साथ हो क्या रहा। इस मसले को क्रिश्चियन या मुसलमानों का एक मसला बनाना वो भी ज़्यादती होगी। ये मैं इस चीज़ का मैं एक छोटा सा आपको बताता हूँ कि गोजरा शहर है जहाँ मैं पैदा हुआ, वहाँ जहाँ स्कूल है, साथ एक चर्च है, साथ एक हॉस्पिटल भी है, और आज तक छोटे मोटा मसला तो हुआ होगा, उसको सबवर्शन जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो वो एक मुल्क के ख़िलाफ़, चूँकि ये एक अक़लियतों के मामला जो हैं दे आर सेंसिटिव, और ये चूँकि इंटरनेशनल एक ग्लोबल फिनोमेना होता है तो लिहाजा उसको इजीली इग्नाइट करके उसको इंटरनेशनल मसला बनाया जा सकता है। आप सियालकोट को देखें कि वो इंटरनेशनल लेवल का एक सिटी है जहाँ एक मॉडर्न और इंटरनेशनल एक एयरपोर्ट, और हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं अभी रिसेंटली पूरी दुनिया के अंदर सियालकोट नंबर 1 है खेलों पे, इवन के हमारे सैटेलाइट पे और स्पेस पे भी वो फुटबॉल जो है वो इसी शहर का बना हुआ दिखाया जाए। एक तो ये टारगेट ये था कि इस शहर को बदनाम किया जाए, और दूसरा ये एक ऐसा ही एक वाक़या है, एक माइंड सेट है, इसकी वाहद ज़िम्मेदार जो है वो गवर्नमेंट की वीक रेट है। आपने देखा कि रियासत गिड़गिड़ाती हुई, घुटने टेकती हुई, एक रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन जिन्होंने रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बंद कर दिया,
उन्होंने उनके लिए हाईवेज और हमारे जो पुल थे उनको खोद के, उनकी रेलिंग तोड़ के वहाँ कंटेनर फंसाए गए, वहाँ रेंजर्स को लाया गया और पता नहीं कितने हमारे लॉ इन्फोर्समेंट के लोग जो हैं जिनको सीधी गोलियां मारी गई और उनको कत्ल किया गया। लेकिन आपने देखा कि रियासत की इतनी कमज़ोर रेट कि उन्होंने उनके सामने घुटने टेक के पहले उनको कलअदम करार दिया, उसके बाद फिर उन्होंने उनको काबीना में उनको उनके सारे कत्ल माफ़ कर दिए, उनके सारे गुनाह माफ़ कर दिए। और ये ख़तरनाक जो बात ये थी कि सिर्फ अपना निज़ाम बचाने के लिए या अपनी गवर्नमेंट बचाने के लिए उन्होंने पूरी 130 मिलियन और ओवरसीज डायस्पोरा सब के साथ उन्होंने ज़्यादती की। उन्होंने क्या हुकूमत की इस तरह रेट होती है कि आप एक कलअदम पहले करें और उसके बाद काबीना में उसको ला के आप उनको दोबारा एक नेशनल धारे में लाएं और उनके सारे कत्ल माफ़ कर दें? ये वही माइंड सेट है, ये वही लोग हैं। आज भी वो तहरीक लब्बैक के लोग वो अपनी वीडियोस पोस्ट कर रहे हैं और वो ये बता रहे हैं कि जनाब वो नामूस रसालत पे अटैक किया गया, हमारा पोस्टर फाड़ा गया। आज भी वो उस जमात की एसोसिएशन वो साबित करने के लिए पूरे सोशल मीडिया पे लगे हुए। अब वो क्यों लगे हुए हैं, समझने की बात है। वो इसलिए लगे हुए हैं कि इस स्कूल ऑफ थॉट के लोगों को ये कॉन्फिडेंस है कि हम लश्कर कशी करके, हम एक धरना दे के, हम ऐसा ही एक मुजाहरा करके हम दोबारा रिलीफ ले लेंगे। उनको पता है कि हुकूमत की रेट नहीं। आप देखें पाकिस्तान जो है दुनिया का अजीम खिता है और पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है। हमारी मॉडर्न पुलिसिंग ही नहीं, हमारी जो आर्मी देखें, रेंजर्स देखें, एक बहुत बड़ी मजबूत रेट है, एक हाइक है। और एक जमात जो है वो आपको मजबूर कर देती है कि आप जो पाकिस्तान के जो कोर इशू हैं, पाकिस्तान के जो नौजवानों के मसाइल हैं, ख़वातीन के मसाइल हैं, हमारा सोशल जो सेक्टर है उसको नज़रअंदाज करके आप एक रिलीजियस जमात में काबीना बिठाते हैं तो फिर ऐसे हादसा होंगे। ये कोई मुसलमान का या क्रिश्चियन का ये मामला नहीं है। वो तो है आमनतु बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही व रुसुली। मेरा ईमान ही कायम नहीं है अगर मैं क्रिश्चियन पे यकीन नहीं रखता। मेरा ईमान है जी, आप बताएं मुझे ये कहाँ से हो गया? ये सबवर्शन है। इस वक्त पाकिस्तान की जो ओवरऑल मैं सिचुएशन बताता हूँ कि ये हो क्यों रहा है। अभी एक रिपोर्ट आई है, अभी वेरीफाइड नहीं, कि वो जो कत्ल करने वाले हैं उनमें एक मरज़ाई है, कादियानी। अभी देखें इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं, लेकिन आप देखें कि पाकिस्तान की इंगेजमेंट इस वक्त इंडिया के साथ है, रियल टाइम इंगेजमेंट है। अभी आप अफगानिस्तान से देखें, एक फ्रेंडली वे में पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा किरदार अदा करके एक पीस, एक रिस्पेक्ट अर्न की है। अभी हम अमेरिकन जो पाकिस्तान रिलेशनशिप है उसके अजाब में पड़े हुए हैं, बहुत सारे डिप्लोमेटिक इशू हैं। इस सारे मामले के अंदर बड़े बड़े नेटवर्क जो हैं, जो एंटी पाकिस्तान नेटवर्क हैं, वो इस वक्त पाकिस्तान को हर जगह से अटैक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हमें इस वक्त जो मुतालबा जो हमारा होना चाहिए इस प्लेटफॉर्म पे, वो ये होना चाहिए कि अक़लियतों की जो राइट्स पे एक स्पेशल कोर्ट्स बनाई जाए जो स्पीडी ट्रायल करें, नंबर 1। दूसरा, जिस तरह आपने मोटरवे पुलिस बनाई है, आपने एलीट फोर्स बनाई है, आपने वो 9-1 की तर्ज पे वो 2-2 वाली बनाई है, तो आप तमाम शहरों के अंदर एक यूनिट बनाएं जो सिर्फ जो माइनॉरिटी को उनकी जो कंप्लेंट्स हैं उन पे एग्रेसिवली वो ना सिर्फ रिस्पॉन्ड करे, इसी तरह कोर्ट भी स्पीडी ट्रायल करे। ये इस मसले का हल है, इसके अलावा कोई नहीं। अल्लाह ताला पाकिस्तान में इस्तेहकाम रखे, अल्लाह ताला पाकिस्तान को तरक्की दे, और अल्लाह ताला हमारे ख़ास तौर पे मैं ये बड़ापन है जनाब, ये आप सियालकोट से बैठे हैं और सियालकोट पे ये इस वक्त तनकीद कर रहे हैं, ये एक बड़ापन होता है। और मैं तमाम हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस बहुत ही सेंसिटिव मसले पे बहुत ही अच्छा पैगाम दिया। इंशाल्लाह हमारी जो 4th पिलर की ऑर्गेनाइजेशन है वो ना सिर्फ रिपोर्ट करेगी बल्कि इसका पार्ट बनेगी इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच सर। हमारे एक और बड़े अच्छे दोस्त मुस्लिम लीग नून के राजा आज़ाद गुल यहाँ पे बैठे हुए हैं। राजा साहब प्लीज अपने ख्याल का इज़हार करें। वो कुछ सियालकोट में हुआ है वो इंसानियत की तस्दील है
اور میں اپنی طرف سے جو ہے نا کرسچین بھائیوں سے ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں اور گورنمنٹ آف پاکستان سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس واقعہ کی جو ہے نا وہ انویسٹیگیشن کریں اور جو لوگ ذمہ دار ہیں ان کو جو ہے نا کڑی سے کڑی سزا دی جائے. تھینک یو ویری مچ. اب آخر میں ہمارے بڑے اچھے دوست جناب بجیش پرتاپ یہاں پہ بیٹھے ہیں اور میں ان کی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنے آپ میں سے کوئی بولنا چاہیں تو سب کو ہی آیا. جی نمسکار، رام رام. قابل احترام فادر الیاس صاحب اور مذہبی امانگی کمیٹی کے کوارڈینیٹر جناب کمبو صاحب، پاکستان امریکن کرسچن ایسوسیشن کے سربراہ جناب ولیم شہزاد صاحب، میرے مینٹور خالد دیوان صاحب اور ناصر دیوان صاحب اور دیگر اراکین یہاں موجود ہیں، آپ سب کو السلام علیکم. گفتگو ہو رہی ہے اور میں بڑی خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس جو نشست کا جو انتظامیہ جنہوں نے ولیم شہزاد صاحب نے ہنگامی حالات میں جو ہے یہ ارینج کر لیا اور آپ سب لوگ یہاں شرکت کریں. آپ لوگوں کو میں جو ہے دل کی گہرائیوں سے جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ بڑے اہم ایشو پہ ہم بیٹھے ہیں اور بڑی گفتگو ہوئی ہے. گفتگو کے بعد جو ہے وہ کچھ باتیں سمجھ آئی ہیں اور میں اپنی باتیں کرنے سے پہلے جو ہے وہ تھوڑی سی اس بات کی تسلی دلا دوں کیونکہ کچھ جب ہم اپنے بات کرتے ہیں، اپنے حق کی بات کرتے ہیں، حق کی بات کا مطلب یہ سچائی کی جب بات کرتے ہیں تو لوگ جو ہے نا ہمارا جو معاملہ ہے نا وہ ہماری محبت وطنی کا معاملہ جو ہے نا وہ جوڑتے ہیں ملک کے ساتھ. تو میں تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ میں پاکستان میں پیدا ہوا ہوں تو پاکستان میری جو ہے وہ میرے عقیدے کے مطابق جو ہے نا وہ میری دھرتی ماں ہے. تو دھرتی ماں سے جو ٹھیک ہے نا، تو دھرتی ماں سے جو بچے جو ہے نا ماں سے لڑتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کیوں لڑتے ہیں؟ اپنا حق لینے کی لڑتے ہیں نا، پیار لینے کی لڑتے ہیں. تو پاکستان میں اگر ہمارے مسائل تو ہم اپنے پاکستان سے اپنی ماں سے لڑ رہے ہیں. پہلی بات تو یہ تو پہلی میں بات بتا دوں. دوسری بات جو گفتگو ہو رہی تھی کہ جس سے بھٹا صاحب نے کہا کہ جی مذہبی رنگ دیا جا رہا ہے، چلو مان لیتے ہیں کہ یہ آج ہی دیا جا رہا ہے. پچھلے 10 سال میں گنا دیتا ہوں، شہباز بھٹی، سلمان تاثر، ٹھیک ہے، وہ جو قصور میں جو دو میاں بیوی کرسچن کو مارا گیا وہ مشال خان. کیوں ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کیوں اپنے ذاتی مقاصد حاصل کرنے کے لیے یہ مذہب کا کارڈ شروع کرتے ہیں؟ جس طرح سے ابھی میرے مینٹور نے یہ بات کی کہ جب ہم یہ کام شروع کر رہے تھے پچھلے 10 سال پہلے ہماری حکومت تھی، پیپلز پارٹی کے دور میں ہم جب یہ کام اٹھا رہے تھے تو اس وقت جو ہے وہ آپ لوگ جو کہہ رہے تھے کہ جی یہ جو ہے غلط ہے اور یہ جی مذہب خلاف ایجنڈا چل رہا ہے. ابھی جس طرح سے جو ہے وہ فاروق مرزا صاحب نے بات کر دی ہے کہ ایک ریاست کی اتنی کمزوری وہ دکھا دی گئی کہ پہلے آپ اس کو جو ہے وہ بلیک لسٹ کرتے ہیں، پھر آپ اس کو جو ڈائلاگ کے لیے بڑھا دیتے ہیں، بات کرتے ہیں کہ جی آؤ نیگوشیٹ کریں. اس طرح سے کیوں؟ پاکستان میں راتوں رات مشترکہ اجلاسات ہو جاتے ہیں، 133 بل پاس کر دیتے ہیں ایک گو میں، ٹھیک ہے نا، تمام پولیٹیکل پارٹی کو بلا کے جوائنٹ سیشن کر کے. کیوں نہیں ہم مذہب کے غیر ضروری استعمال کے اوپر مشترکہ اجلاس بلاتے ہیں؟ یہ بتائیے کیوں نہیں ہم اس پہ آواز اٹھاتے ہیں؟ اس کا سب سے پہلے بنیادی کام پاکستان کا میڈیا ہو، ہمارے اوورسیز والے لوگ ہو. آپ لوگ بیٹھے ہیں، میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ لوگ جس جگہ پہ بیٹھے ہیں، جس جگہ پہ جس کنٹری پہ بیٹھے ہیں وہاں پلورلزم کی بات ہے، ٹھیک ہے نا، ریس کاسٹ کریڈ کی کوئی بات نہیں ہوتی، سب مل کے رہ رہے ہیں. تو میری آپ سے گزارش ہے پاکستان کو جو اس وقت 40% جو پاکستان کی کفالت کرتا ہے وہ آپ لوگ کارکن میں آپ کی طرف مبادلہ سے ہو رہا ہے. پاکستان کو جو بہترین طریقے پہ جو ٹریک پہ لے کے جا سکتے ہیں وہ آپ لوگ لے کے جا سکتے ہیں. اور پاکستان کو آئین کی جو اس کی جو پاسداری ہے وہ بھی آپ لوگ کروا سکتے ہیں. وہ آپ دنیا کے ماڈل دے رہے ہوں وہ بتائیں، پاکستان کو بتائیں کہ بھائی یہ چیزیں جو ہیں وہ یہاں پہ ہم لوگوں کے ساتھ اس طرح سے پلورلزم ہے، تو آپ وہاں پہ جو ریلیجیس مائنورٹیز ہیں ان کے ساتھ بھی اس طرح سے ٹریٹ کریں، ان کے ساتھ بھی ان کو بھی دیں. آپ دیکھیں نا جب پاکستان جب بن رہا 23% مائنورٹی تھی، آج جو ہے 3.6% ہے. کیوں ہے؟ جس طرح کے یہ حالات اور واقعات رونما ہو رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں مذہبی آزادی ایک سوال کا نشان ہے. شکریہ. بجیش تھینک یو. آپ نے یہ بڑی اچھی باتیں کی ہیں اور باتوں میں آپ اینڈ میں ہمیں یہ بتا گئے کہ
23% माइनॉरिटी थी। पहली असेंबली जब पाकिस्तान की हुई थी तो 57 लोग थे वहाँ पे पहली असेंबली में, और 57 लोगों में 23% जो थे वो माइनॉरिटीज के लोग बैठे हुए थे, 23%। आज मुझे असेंबली में मेरा ख्याल है कि 2 या 3% लोग नजर आते हैं। क्यों आज 2-3% हैं और उस टाइम 23% थे? तो ये मेरा सवाल आप सबके लिए है। और इसके साथ साथ आखिर में मैं हमारे बड़े अच्छे दोस्त शहबाज शाह जो पाक वतन टेलीविज़न, पाक वतन न्यूज़ के चेयरमैन हैं, उन्हें दावत देता हूँ और सारा निचोड़ इनके पास है। शाह साहब प्लीज़। जी नहीं, मैं बड़ी मालूम चाहता हूँ, मैं थोड़ा सा सारा निचोड़ आ गया बात का। जो बातें कर दी हैं वो तो इत्तेफाक से मेरी बारी आखिर में आ गई, वरना जो बातें हमारे कबो साहब ने की हैं, कुछ बातें अपना नासिर अवान साहब ने की हैं, मुजेश ने बातें की हैं, मिर्ज़ा साहब ने बातें की, सब ने जो बातें की उसमें से कोई कमी बेशी की जरूरत नहीं है। मैं भी विजेश की बात को आगे आप देखें और जो मिर्ज़ा साहब ने बड़ी पुरमज़ गुफ्तगू की है, और मैं समझता हूँ कि इसमें कोई भी कमी, मैं सब बस इंडोर्स करता हूँ। और विलियम शहजाद साहब का मैं दिली शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने और अपने जनाब बैनुल मज़ाहिब अमल कमेटी, जिसका ये ख्याल है कि हम सबको बार बार ये रिक्वेस्ट भी करते हैं और प्रैक्टिकल भी करके दिखाते हैं कि हमें बैठना चाहिए। अभी मुझे अल्लामा सखावत सुंदरानी साहब का मैसेज आया कि वो स्टिल बिज़ी हैं, वरना वो पाकिस्तान में जैसे बैनुल मज़ाहिब पर एक बहुत बड़े लाहौर प्रेस क्लब में उन्होंने एक मीटिंग की है, पूरे का पूरा अरेंजमेंट था, वहाँ पे सब मज़हब इकट्ठे हुए हैं, तो वो भी इंशाल्लाह ताला हम उनको वेलकम करेंगे। शहजाद साहब ने प्रोग्राम बनाया, उस पर हम उन्हें मिलेंगे भी। वो आज होते हैं यहाँ पे तो वाशिंगटन में है, वरना वो यहाँ पे तशरीफ़ लाते। इसके अलावा ज़ैनब जो बच्ची थी कसूर में, उसके वालिद इस वक्त सफ़र कर रहे हैं। मैं कोशिश करूँगा अगर वो एक दो, वो डडियाल गए थे जहाँ पे एक कमल बेटी जो है उसको 13 साल को इसी तरह ज़्यादती के बाद जो कत्ल कर दिया गया था, तो वो प्रेस को चुके इकट्ठा करने, अवेयरनेस देने के लिए वो शुरू से उनके साथ जुड़े हुए थे। वो बंदा ऐसा है इस वक्त हमारे जैसे ये यहाँ पे काम हो रहा है, वो पाकिस्तान में उनकी बेटी के साथ ज्यादती हुई, उन्होंने वो सारा कम्युनिटी ने मदद की, हमने यहाँ से भी आप लोगों ने आवाज़ उठाई। तो उसके बाद उन्होंने ये अपना मिशन बना लिया कि पाकिस्तान में अगर जब तक ये ज्यादतियाँ बंद नहीं होती, उन्होंने ज़ैनब अलर्ट बिल भी कौमी असम्बली ने मंजूर किया, मगर फौरी सज़ा पे अमल नहीं हो रहा। तो ये जो रुकावट है, हमारे नुमाइंदे उसको मंजूर नहीं कर रहे। वो मैंने उनकी बात कराई थी बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब से भी, और उन्होंने उनको दरख्वास्त देनी थी कि ये कश्मीर असम्बली में भी ये बिल पास कराया जाए, मगर वो इत्तेफाक से उधर जलसा था, कोई उधर गए हुए हैं, तो वो मुलाकात होगी तो इंशाअल्लाह ताला वहाँ पे भी ये चीज़ आएगी। मुश्ताक कम्बोज साहब उनके साथ पूरी मामलत कर रहे हैं, उन बेचारों के पास गाड़ी नहीं है, वो बसों से आते जाते हैं और बहुत से दुश्मन उनके पीछे हैं। अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी भी बेहतर करे, और जो आप लोग यहाँ पे बैनुल मज़ाहिब और ये सारे मामलात उठाते हैं ख़तरनाक, और आपके घर वालों को भी अल्लाह ताला खैरियत से रखे। मैंने देखा बहुत से मकबूजा कश्मीर के लोग जो पहले हमने रिक्वेस्ट के बावजूद कैमरे के सामने नहीं आते थे कि हमारे बच्चों को, हमारी फैमिलियों को वहाँ पे ख़तरा होगा। तो इसी चीज़ के पेश नज़र मैं देखता हूँ कि विलियम शहजाद जो है वो इस चीज़ से नहीं घबराते। मुश्ताक कम्बोज साहब दिन रात वहाँ पे जाके फिरते घूमते हैं। तो इन सब के लिए मैं दुआ गो हूँ, और मैं आखिर में ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप दुआ भी कराएँ और एक आध मिनट में अपना जो थैंक यू। शुक्रिया, बड़ी अच्छी बातें आप सब की। मैं बैनुल मज़ाहिब की तरफ से और पाकिस्तान क्रिश्चियन एसोसिएशन की तरफ से आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ। फादर साहब, आखिर में आप और मिर्जा साहब एक छोटी सी दुआ करें प्लीज। कम्बोज साहब की अपनी राय देनी है, और ये गोलियों से घबराते, ऑलरेडी गोलियों ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मौजूद दोस्तों के अंदर देखें, ये कॉन्फ्रेंसेस जो होती है ना, ये अच्छे से अच्छा पहलू तलाश करने के लिए होती हैं, और इसी के अंदर अच्छी सजेशन जो सामने आ जाएं उनको महफूज खातिर रखना चाहिए और उनको आगे कन्वे करना चाहिए। तो इसके अंदर जो मेरे भाई मिर्ज़ा फारूक साहब ने और विजेश प्रताप
जो कि हिंदू कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, इन्होंने 2-3 चीज़ों की तरफ गौर करवाया है जो कि पाकिस्तान के अंदर ऑलरेडी मौजूद थी लेकिन थोड़ी। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि जैसे इन 2 दोस्तों ने राय दी है या इनकी जो सामने बातें आई हैं, अगर हम इसको फोर्स कर लें, इसी बात को सामने रख लें, तो एक तो मजहबी फसाद भी रुक जाएंगे, मजहब की बिना पे कत्ल भी रुक जाएंगे, और जो मजहबी तासब और फिरका वाहियत वाला एक जहर जो कौमों के अंदर है वो भी खत्म हो जाएगा। तो मैं इस पे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, खासकर वफाकी मजहबी अमूर के जो वुज़रा हैं या डायरेक्टर्स हैं, उनको रिक्वेस्ट करूंगा कि खुदारा आप इन इश्यूज की तरफ तवज्जो दें कि जिनके ऊपर पाकिस्तान की सालमियत कायम है। अगर ये नहीं होगा तो मिर्जा फारूक साहब जैसे फरमा रहे थे, तो फिर कल पाकिस्तान नहीं होगा, अगर पाकिस्तान नहीं होगा तो फिर हम नहीं होंगे। तो मामला ये है कि आज पाकिस्तान है तो हम हैं, हमारे चर्चिज हैं, हमारी मसाजिद हैं, हमारे मंदिर हैं, ठीक है। अगर पाकिस्तान नहीं होगा तो ये सब कुछ नहीं होगा। खुदारा जो आला हकाम है वो इस तरफ तवज्जो दे, खासकर जो मजहबी अमूर के जो वुज़रा और मशीर और जो मुतल्लिका अफराद हैं, इन चीज़ों की तरफ गौर करें और ऐसे यूनिट कायम करें। और फर्स्टली इस चीज़ को एज कंप्लेंट ना ले, इसको हल करने के लिए फौरी इक़दाम करें कि ये वाक़या हुआ, इसको फौरी हमने हल करना है, ताकि पाकिस्तान के मतलब किसी मुल्क के अंदर ये शायबा भी खत्म हो जाए कि वो टेररिस्ट कंट्री था या टेररिस्ट कंट्री है। तो मैं इसके साथ दोस्तों से जी इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़। अभी अपना कंबो साहब ने मुझे एक छोटी सी बात याद दिला दी। पाकिस्तान में पाकिस्तान क्रिश्चियन एसोसिएशन काम कर रही है, ख़ास करके पीस पे, बैनुल मज़ाहिब पे। कंबो साहब जानते हैं हमारे एक प्रोग्राम मुल्तान में हो चुका है पीस पे, 2 प्रोग्राम हमारे जहानिया में हो चुके हैं और लिया में भी हो चुका है, और अभी एक फैसलाबाद में क्रिसमस टाइम पे और जहानिया में जो होने जा रहा है। एब्सोल्युटली ये पीस पे प्रोग्राम होते हैं, जो अच्छे काम करते हैं उन्हें डर भी होता है, उन्हें थ्रेट्स भी होते हैं कि ये ना करो। लेकिन मैं खास करके DPO साहब मुल्तान और DSP साहब जहानिया और मुल्तान का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारे साथ पूरा काम किया और पाकिस्तान क्रिश्चियन एसोसिएशन के साथ शाना बेशाना वो चले हैं। और आप सब की तरफ से इजाजत है, उनका एक बार फिर शुक्रिया अदा किया जाए और यही चीज हमारे पूरे पाकिस्तान में हो जाए। हमारे DPO और पुलिस डिपार्टमेंट के आला अफसरान वो अपने आप को ठीक कर लें तो मेरा ख्याल सारे पाकिस्तान में पीस होगा इंशाअल्लाह। थैंक यू। और अब मैं रिक्वेस्ट करता हूँ फादर साहब से और फरूक मिर्जा साहब से आखिर में छोटी दुआ प्लीज। एक छोटी सी बात अगर मुझे थोड़ी सी मैंने माजरत के साथ ये जो मुझे मालूम हुआ है कि शहजाद साहब और दीगर जो क्रिश्चियन एसोसिएशन है, ये इंशाल्लाह ताला हमारे ताउन से ही सबके पाकिस्तान में 300 से 400 जो मुस्लिम घराने हैं, उनको ईद का जो दिन है वो एक अच्छे तरीके से गुजारने के लिए बाइज़्ज़त तरीके से करने के लिए, मनाने के लिए हम कुछ राशन वो विलियम भाई खड़े हैं आपके साथ खड़े हैं, इन्होंने जिन प्रोग्रामों की निशानदेही की है हमने इंशाल्लाह उसके ऊपर पूरी तवज्जो में और फैसलाबाद में इस वक्त ये जो प्रोग्राम है इनका ये ईदी पहुंचाने का इंशाल्लाह उसमें जो है वो आप लोगों से मैं आप सबकी इजाज़त से हमारा जो 4th पिलर का नेटवर्क है फैसलाबाद में, जहानिया में, मुल्तान में और जहाँ भी पूरे पाकिस्तान में आपको ज़रूरत होगी हमारी, हम ना सिर्फ आपकी आवाज़ बनेंगे बल्कि हम फाइनेंशियली भी और मॉरली भी हम उस एडमिनिस्ट्रेशन में ऐलान करते हैं और हम उसको पूरे पाकिस्तान में फैल करते हैं। खुदूस असली खुदाबंद
تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں اس ساری گفتگو کے لیے، اپنے تمام رفقا کے لیے جنہیں تو روشنی بخشتا ہے تاکہ ملک پاکستان کی سالمیت کے لیے آواز بلند کر سکیں۔ دعا گو ہے خداوند کہ ہمیشہ پاکستان کو اپنی پناہ میں رکھ، تمام ایسی قوتوں سے محفوظ رکھ جو کہ پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے تلی ہوئی ہیں، ان تمام عناصر کو نیست و نابود کر جو پاکستان کا نام بدنام کر رہے ہیں۔ ہم سبوں کو ہمت طاقت دے تاکہ ہم ان کے پیغمبر بن کر دنیا کے اندر اور خاص طور ملک پاکستان میں اس کو اور زیادہ ترجیح دے سکیں اور اس کو آگے لے کر چل سکیں۔ یہ ہماری دعا کو سن قبول کر تیرے جلالی نام سے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یا مالک پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنا، یا مالک پاکستان کو پوری دنیا میں ایک ایسا مثالی ملک بنا جہاں اقلیتوں کے تحفظ اور اس کی سیکیورٹی اور حقوق کا علمدار بنے۔ یا مالک پاکستانی امریکن کمیونٹی کو اکٹھا کر، یا مالک پاکستان میں استحکام، امن اور بادامنی اس سے بچا۔ میں یا مالک اس پروگرام کے جو منتظمین ہیں، کرسچین ایسوسی ایشن، ہمارے بین المذاہب کمیونٹی اور علامہ اقبال کمیونٹی کے روئے رواں، ان تمام اور تمام پارٹیسپینٹ، ان کو بھی اللہ تعالیٰ ان کی بخشش کر، ان کو رزق میں برکت دے، ان کو صحت دے اور تندرستی دے، اور اس کمیونٹی کو اللہ تعالیٰ ہمت دے کہ یہ اکٹھی رہے اور اسی طرح پاکستان کی آواز بنی رہے۔ بسم اللہ۔ کافی